پریزیڈنٹ مقرر کیا. پاکستان کی تاریخ سے متاثر ہو کر میں نے اپنی ملازمت سے استعفیٰ دے دیا. استعفیٰ دے کر میں اسمبلی کا الیکشن لڑا اس حلقے سے, سدمتی باغ کے حلقے سے, اور میں الیکٹ ہوا اور سیاست میں میں نے قدم رکھا. وہ جذبات تاریخ پاکستان کا تھا, مسلمانوں کی زندگی اور موت کا تھا, قائد اعظم جناح کی قیادت کا تھا, ڈاکٹر اقبال کی شاعری نے ہم کو متاثر کیا ہوا تھا. تو اس جذبے کے ساتھ ہم کام کر رہے تھے. نگر میں رہ رہا تھا, وہاں پاکستان کے دوستوں نے یہ مشورہ دیا کہ سری نگر چھوڑ کے میں چلا جاؤں اور جو پنچ میں تاریخ چل رہی ہے اس کی حمایت کروں. چنانچہ دوست کے ذریعے میں وہاں سے نکلا اور مظفر آباد سے ہوتا ہوا ایبٹ آباد پہنچا, اور ایبٹ آباد سے ہوتا ہوا پھر میں گیا لاہور. لاہور میں نے قائد اعظم کو ملنے کی کوشش کی, وہاں نہ ملاقات ہو سکی, پھر میں واپس آ گیا اور مری میں ہم نے ہیڈ کوارٹر بنا لیا. مری میں آ کر ہم نے ہیڈ کوارٹر بنایا, اور اس وقت یہ کسی کی تاریخ نہیں تھی, یہ اپنی زندگی اور موت کا سوال تھا. ہم چاہتے تھے کہ ہم پاکستان کے ساتھ آئیں, ہم ہندوستان کے ساتھ نہیں جانا چاہتے, اور ہری سنگھ مہاراجا جو تھا وہ ہندو تھا, وہ نہیں چاہتا تھا کہ پاکستان کے ساتھ ہلاک ہو. تو اس شدید تاریخی عمل میں ہم نے یہ سوچا کہ نور ہم نے اپنے بچوں کی, میں نے اپنے بچوں کی پرواہ نہیں کی, ان کو بھی سری نگر میں چھوڑ کے تو میں چلا آیا. پھر یہ مریض میں ہو کر ہم نے ساری تاریخ چلائی, ہتھیار حاصل کیے, سامان حاصل کیا, دریائے کے پار یہ سامان بھیجا, راتوں رات بھیجا. تو 50,000 فوج ہم نے 2 مہینے میں تیار کی اور اس نے لڑائی لڑی, اور 2 مہینے میں ہم نے ڈوگرا فوج گلگت لداخ اور سارے علاقے میں ماسوائے جموں کے سارے علاقے میں ختم کر دی. چنانچہ سپاہیوں کے پیچھے تک ہم پہنچ گئے اور گلگت لداخ سارا علاقہ اور